life like a wayfarer journeying, like a stranger on his way back home. ماشاءاللہ بہت بڑا مجموعہ ہے, اکثر نوجوان ہیں. دین دو باتوں کا مجموعہ ہے, ایک عبادت اور ایک اخلاق. عبادت سے دین شروع ہوتا ہے اور اچھے اخلاق پر جا کر دین مکمل ہوتا ہے. دین کی ابتدا, فاؤنڈیشن, بنیاد, وہ کلمہ, نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ. اور دین کی انتہا, چھت, جہاں جا کے چھت پڑتی ہے, وہ اچھے اخلاق ہیں. اچھے اخلاق سے دین مکمل ہوتا ہے. دین کی تکمیل عبادت سے نہیں, اخلاق سے ہے. اور دین کی ابتدا میں عبادت ہے. عبادت میں نماز سب سے اعلیٰ درجے کی چیز, جو اللہ تعالیٰ نے 50 نمازیں شروع میں فرض کیں, پھر ان کو 5-5 کر کے گھٹایا, اور عرش پر بلا کر 50 نمازیں عطا فرمائیں. دینی 5 تھیں, دی 50, صرف یہ بتانے کے لیے کہ دنیا میں تمہارے آنے کا مقصد نماز کے سوا اور کچھ نہیں. لیکن پھر باقی کاروبار زندگی میں بھی ہمارا امتحان تھا, تو اللہ نے اس کو گھٹا کے 5 کر دی. جب 5 ہو گئیں, اللہ کے نبی ہر دفعہ آتے تھے اور کہتے تھے یا اللہ گھٹا دے. جب وہ 5 رہ گئیں, تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا, میرے محبوب, تیرے لیے 5, میرے لیے 50, کہ تیری امت کے ہر نمازی کو ہر نماز کے بدلے میں 10 نمازوں کا ثواب لکھوں گا. تو ہم پڑھنے کو 5 پڑھتے ہیں اور لکھے جانے میں وہ 50 ہیں. تو جتنا آپ, بہت بڑا مجمع ہے, مستور آدمی ہیں, آپ سب بھائیوں سے گزارش ہے کہ آج کے بعد توبہ تو ہم نے کی ہے, نماز نہ چھوٹ. اس کے سارے بھائی ارادہ کرتے ہیں؟ آپ پرائے دیش میں رہتے ہیں, یہاں مسجدوں کا ایسا ماحول نہیں ہے. اپنی آپ جاب پر ہیں, کام پر ہیں, جہاں بھی نماز کا وقت آ جائے نماز نہ چھوڑیں. اب اللہ نے اتنی فضا ضرور بنا دی ہے کہ جہاں بھی آپ ہیں آپ کو نماز کی اجازت دیتے ہیں. یہ لوگ آپ کے ساتھ انصاف کرتے ہیں, انہوں نے اپنے ملکوں میں انصاف کیا ہوا ہے, عدل قائم کیا ہوا ہے, ظلم نہیں ہے. آپ امن میں ہو, امن کے ملک میں ہو, انہوں نے آپ کو سارے حقوق دیے ہیں. آپ پر بھی حق ہے ان کا کہ آپ ان کے لیے ہدایت کی دعا کرو, ان کی خیر خواہی چاہو, اور اپنا کام صحیح کرو, اور نماز کو نہ چھوڑو کسی حال میں بھی. مسجد قریب ہے تو مسجد کی دوڑ لگاؤ, مسجد دور ہے تو ایک مصلی اپنے دفتر میں رکھو, اپنے کام کی جگہ پہ رکھو, اور نماز کے وقت میں نماز ادا کرو. اور اگر آپ اکیلے ہو تو اذان دو, تکبیر کہو, پھر نماز پڑھو. تو آس پاس جتنی فضا ہے وہ گواہ ہو جائے گی, اور آس پاس جتنے اہل ایمان جنات ہیں وہ نماز میں شریک ہو جاتے. دو ہو تو جماعت کراؤ, چاہے تمہاری داڑھی نہیں ہے پھر بھی جماعت کراؤ, ایک کو آگے کرو ایک کو پیچھے کرو. تین ہو جماعت کراؤ, با جماعت نماز کی فضا بناؤ. سفر میں جا رہے ہو, گاڑیاں روک کے با جماعت نماز پڑھو, تو انشاءاللہ یہ پوری ایک مکمل دعوت ہے نماز کا پڑھنا. تو عبادات میں میرے بھائیوں بہنوں, نماز کا ناغہ نہ ہو. مستورات سے کہتا ہوں, پردے کا اہتمام کرو. اپنی بچیوں کو شروع سے پردے پر لگاؤ, پردہ ان کی فطرت میں شامل ہو, پردہ کرنے والی بنے. اپنے ان کے لباس میں پتلون نہ ہو, شلوار ہو, یہ با پرد با حیا لباس ہے. عورت کے لیے پتلون, مرد کے لیے پتلون با حیا لباس نہیں ہے, تو عورت کے لیے کہاں سے ہوگا. تو اپنے بچوں کو, اپنی بچیوں کو اسلامی لباس کا عادی بناؤ, پیار سے, محبت سے. یہاں سختی تو چلتی نہیں, اور سختی کہیں بھی نہیں چلتی, ہر جگہ پیار محبت سے ہی کام چلتا ہے. اللہ نے بھی پیار سے ہی ہمیں سمجھایا ہے, اور پیار سے ہی ہمیں اپنی طرف بلایا ہے. کہیں کہیں اس نے انجام بتانے کے لیے بتا دیا کہ جہنم بھی ہے, ورنہ اللہ کا عام انداز پورے قرآن میں, یا ایھا الذین آمنوا, کتنی عزت کے ساتھ اللہ ہمیں بلاتا ہے, اے ایمان والو, اے ایمان والو. تو دوسری چیز جو, تو نماز کی نیت کر لی سارے بھائیوں نے, قرآن کے لیے ضرور وقت نکالیں, تلاوت کے لیے کچھ وقت نکالا جائے. نہیں پڑھا ہوا تو تھوڑا تھوڑا کر کے, آپ تو ہر جگہ مساجد ہیں, علماء ہیں, قراء ہیں, قرآن تھوڑا تھوڑا پڑھنا شروع کریں. سال میں 2 دفعہ قرآن ختم کرنا قرآن کا حق بنتا ہے, اور دل کی زندگی کے لیے قرآن سب سے بڑی غذا ہے. دل کو غذا نہ ملے تو مر جاتا ہے.
تو دل کو روح کو قرآن کی غذا نہ ملے تو روح مر جاتی ہے. تو قرآن کی تلاوت کے لیے وقت نکالیں. اور دوسری چیز جو جس پر جا کر اسلام مکمل ہوتا ہے وہ اچھے اخلاق ہیں. اپنے اخلاق کو بلند کریں. اور سارے اخلاق کا خلاصہ تین باتیں ہیں: تسل من قطعک و توتی من حرمک و تعفو عن من ظلمک. جو توڑے اس سے جوڑو, جو محروم کرے عطا کرو, جو زیادتی کرے معاف کرو. پھر اگر ماں باپ ساتھ ہیں تو ان کی قدر کرو. آج مجھے بڑا دکھ ہوا, مجھے ایک اولڈ ہوم دکھایا ساتھیوں نے, تو اس میں مسلمان عورتیں بھی تھیں, مسلمان مائیں بھی تھیں, ان کے جوان بچے ہیں اور وہ ماں کی خدمت سے محروم ہیں. کیا بدبختی کی انتہا ہے کہ مسلمان کے لیے ماں تو جنت کا راستہ ہے. میرے نبی نے فرمایا ماں کے قدموں تلے جنت ہے, اور میرے نبی نے فرمایا کاش میری ماں زندہ ہوتی تو میں اپنی ماں کی ایسی خدمت کرتا کہ میں عشاء کی نماز کے مصلے پر ہوتا اور سورت فاتحہ شروع کر چکا ہوتا, اور ادھر سے میری ماں مجھے پکارتی بیٹا محمد, تو میں ماں کی خاطر نماز توڑ دیتا اور میں کہتا لبیک اماں جی, لبیک یا اماں, اماں جی لبیک. نماز میں دوبارہ پڑھ لوں گا, آپ مجھے ارشاد فرمائیں آپ کا کیا حکم ہے. جہاں نبی نے اتنا بڑا مقام بتایا ہو, آج دیکھ کر میرا بڑا دل کٹا کہ مسلمان مائیں بھی اولڈ ہوم میں پہنچی ہوئیں. تو اپنے ماں باپ اگر ساتھ ہیں تو ان کو اپنی جنت کا راستہ بناؤ, ان کی خدمت کر کے ان کی دعا لے کے اپنے لیے جنت واجب کر لو. ماں باپ کی خدمت کرنے والوں کے لیے جنت واجب ہو جاتی, اور ان کے لیے جنت میں رکاوٹ صرف موت ہوتی ہے کہ موت نہیں آ رہی, وہ جنت میں نہیں جا رہے, ورنہ مرتے ہی سیدھے جنت میں جائیں جو اپنے ماں باپ کی دعا لے لیتے ہیں, ماں باپ کو خوش کر لیتے ہیں. تو اپنے ماں باپ کا مقام سمجھو. اللہ کے نبی نے فرمایا جس نے ماں باپ کو ناراض کیا ان پہ اللہ کی لعنت, ان پہ فرشتوں کی لعنت, ان پہ زمین آسمان کی لعنت. نہ ان کی نماز قبول ہے, نہ روزہ قبول ہے, نہ صدقہ قبول ہے. تو بھائیو مہربانی کرو, میرا اللہ کہتا ہے لا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما واخفض لهما جناح الذل من الرحمہ وقل رب ارحمهما كما ربيانی صغیرا. میرا رب کہتا ہے ماں باپ کے آگے سر جھکا دو, اپنے بازو بچھا دو اور ان کے غلام بن جاؤ. ان کے آگے اف نہ کرو, ان کے آگے آہ نہ کرو, ان کے آگے ہوں نہ کرو, ان کو میٹھے بول سے بلاؤ تو تمہارا رب اس پر تمہارے لیے جنت الفردوس کے فیصلے فرمانے والا ہے. شادی ہو گئی ہے, ہونے والی ہے, اپنی بیویوں سے اچھا سلوک کرو. اچھے سلوک سے گھر آباد ہوتے ہیں, برے سلوک سے گھر آباد نہیں ہوتے. اللہ کے نبی کا فرمان ہے بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی سے اچھا سلوک کرتا ہو, اور میں سب سے اچھا سلوک کرتا ہوں اپنی بیوی کے ساتھ. اور اللہ کے نبی کا فرمان ہے جنت میں میرے گھر کے قریب اس کا گھر ہوگا جس کے اخلاق اچھے ہوں گے اور جس کا بیوی کے ساتھ اچھا سلوک ہو. پھر بیویوں کو سمجھایا اللہ کے نبی نے. ایک عورت نے آ کر عرض کی یا رسول اللہ میری شادی ہو رہی ہے, میرے خاوند کا میرے اوپر کیا حق ہے؟ تو آپ نے فرمایا تیرے خاوند کے جسم پر زخم پڑ جائیں, زخم, اور ان زخموں میں پیپ پڑ جائے گندا پانی سفید پیپ پڑ جائے, اور تو زبان سے چاٹ چاٹ کر اس کے زخم صاف کرے تو نے اس کا حق ادا نہیں کیا. زبان سے چاٹ چاٹ کر اس کا زخم صاف کرے تو نے خاوند کا حق ادا نہیں کیا. مردوں کو کیا سمجھایا کہ بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی سے اچھا سلوک کرتا ہو. اور عورتوں کو کیا سمجھایا کہ خاوند کی اطاعت. آپ نے فرمایا اگر میری شریعت میں سجدہ جائز ہوتا, میری شریعت میں اللہ کے سوا کسی کو سجدہ نہیں, اگر سجدہ جائز ہوتا تو میں عورت سے کہتا اپنے خاوند کو سجدہ کرے, یعنی اس کی اطاعت کرے. اور مردوں کو سمجھایا کہ سب سے بہترین خرچ بیوی پر خرچ کرنا ہے, بچوں پر خرچ کرنا ہے, اور بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہو. تو یہ اچھے اخلاق ہیں. آپس میں رہو, پیار محبت سے رہو, لڑائی نہ ہو, آپس میں جھگڑا نہ ہو, آپس میں بائیکاٹ نہ ہو, آپس میں آپ کسی سے لڑے ہوئے نہ ہو. کوئی مسلمان ایسا نہ ہو جس سے آپ کہو کہ میں اس سے نہیں بولتا, میری اس سے بات چیت بند ہے, ایسا ایک بھی نہ ہو. اگر کوئی ہے تو اٹھتے ہی توبہ کر کے اس سے معافی مانگ لو تو اللہ کے دربار میں آپ کا مقام بلند ہو جائے گا. جب دو مسلمان آپس میں اس لڑ پڑیں اور وہ صلح نہ کریں تو اللہ تعالیٰ ان کے اعمال مردود کر دیتا, نہ نماز قبول, نہ روزہ قبول, نہ حج قبول. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب تک یہ صلح نہیں کرتے ان کا کوئی عمل قبول نہیں ہے. اللہ
تو آپس میں پیار محبت سے رہو، آپ پرائے دیس میں ہو، نہ مذہب کے نام پہ لڑو، نہ رشتے ناطے کے نام پہ لڑو، نہ آپس کی سیاسی باتوں پر لڑو، پیار محبت کی فضا قائم رکھو. اللہ کو بہت پسند ہے ایک دوسرے کا خیال کرنا. ایک آدمی آئے گا قیامت کے دن تو اللہ تعالیٰ کے فرشتے کہیں گے، یا اللہ اس کے کھاتے میں کوئی عمل کوئی نہیں، اس کے کھاتے میں کوئی عمل کوئی نہیں. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، ہاں بھائی کوئی ہے تیرے کھاتے میں عمل یا خالی ہو؟ کہے گا یا اللہ ایک ہے اور کچھ نہیں، ایک ہے اور کچھ نہیں. اگر تو اسے سمجھے تو ایک ہے. کہ کیا ہے؟ کہ میں کاروباری آدمی تھا جس کو پیسے دینے ہوتے تھے اس کو تنگ نہیں کرتا تھا، موقع پہ پیسے پہنچاتا تھا، اور جس سے لینے ہوتے تھے وہ جتنا ہی تنگ کرتا تھا میں اس کو تنگ نہیں کرتا تھا، میں چپ کر کے واپس آ جاتا تھا، کبھی اس کو بے عزت نہیں کیا. ہمارے یہاں تو پاکستان میں تو بہت ہوتا ہے، چونکہ کام ادھار پہ چلتا ہے، یہاں بھی ادھار پہ ہی ہے سارا کام، تو ادھار پہ کام ہوتا ہے تو جس نے لینا ہوتا ہے وہ گالیاں نکالتا ہے، جس نے دینا ہوتا ہے وہ انکار کرتا ہے. تو وہ کہنے لگا یا اللہ بس ایک ہی تھا میرا، جو نہیں دے سکتا تھا اس کو معاف کر دیتا تھا، جو پھیرے لگواتا تھا اس کے پھیرے لگا لیتا تھا، اس کو کہتا کوشن، اور جس کو دینا ہوتا تھا اس کو موقع پہ دیتا تھا. تو اللہ تعالیٰ کہیں گے تو نے تو میرے بندوں کو بڑا بھلا چاہا، تو آج میں تیرا بھلا کرتا ہوں، صرف اسی عمل پہ تیرے لیے جنت کا فیصلہ. تو اللہ کے بندوں سے بھلائی بہت بڑا عمل ہے، بہت بڑا عمل ہے. وقت کے جنید بغدادی بن جاؤ، دو کام کر لو، ایک زبان پہ قابو پالو، تمہاری زبان سے کسی کا گلہ نہ ہو، کسی کی غیبت نہ ہو، کسی کی چغلی نہ ہو، کسی کی شکایت نہ ہو، کسی کو گالی نہ دو، کسی کا کسی کے لیے برا بول نہ بولو. ایک اپنے دل کو بغض سے صاف رکھ لو، تو انشاءاللہ وقت کے جنید بغدادی اللہ تمہیں بنائے گا. تو یہ چند باتیں تھیں آپ کی خدمت میں عرض کرنی.